नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि क्या मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का ज़ाती स्टाफ सऊदी अरब पहुंच गया है। क्या मोहम्मद बिन सलमान ने मियां नवाज शरीफ को लंदन से जद्दा आने के लिए अपना खुसूसी तैयारा फराहम करने की पेशकश की है और मुशीर दाखिला शहजाद अकबर ने इस हवाले से क्या नए इंकशाफात किए हैं। अगर आप इन खबरों की तफसील जानना चाहते हैं और आने वाले दिनों में भी अहम मामलात से आगाह रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अब बात करते हैं आज के मौजू पर, यानी क्या सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान ने मियां नवाज शरीफ को लंदन से जद्दा आने के लिए अपना खुसूसी शाही तैयारा भिजवाने का फैसला किया है और क्या नवाज शरीफ का ज़ाती अमला पहले ही सऊदी अरब पहुंच गया है। आपको इस इशू से जुड़े दो वाक़यात और उनकी दिलचस्प तफसीलात बताते हैं ताकि आप खुद तमाम पॉइंट्स को जोड़कर यानी तमाम डॉट्स को कनेक्ट करके और नुक्तों से नुक्ते मिलाकर इस पूरे मामले को अच्छी तरह और आसानी से समझ सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि जब वज़ीर आज़म इमरान खान 2019 में अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली के इजलास में शिरकत के लिए न्यूयॉर्क गए तो वो पहले सऊदी अरब पहुंचे थे। वज़ीर आज़म ने आम कमर्शियल परवाज से न्यूयॉर्क जाना था, लेकिन उस वक्त सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान ने इसरार किया कि वज़ीर आज़म इमरान खान उनके खुसूसी शाही तैयारे में सऊदी अरब से न्यूयॉर्क जाएं। यूं वज़ीर आज़म सऊदी वली अहद के खुसूसी तैयारे में न्यूयॉर्क पहुंचे थे, लेकिन उसके बाद क्या हैरानकुन और खौफनाक वाक़या हुआ। तो मामला यह है कि वज़ीर आज़म के इस दौरे की कवरेज के लिए चंद दीगर पाकिस्तानी सहाफ़ियों के साथ मैं भी इस्लामाबाद से न्यूयॉर्क पहुंचा था। वज़ीर आज़म इमरान खान, तुर्क सदर और मलेशिया के उस वक्त के वज़ीर आज़म महातीर मोहम्मद ने न्यूयॉर्क में इस्लामोफोबिया के मामले पर एक आलमी कॉन्फ्रेंस करवाई जिस पर सऊदी अरब बहुत सख्त नाराज़ हुआ। सऊदी अरब ने इस कॉन्फ्रेंस से ये तासुर लिया कि पाकिस्तान, तुर्की और मलेशिया ओआईसी के मुकाबले में एक नया इस्लामी ब्लॉक बना रहे हैं। अब जब वज़ीर आज़म का ये दौरा ख़त्म हुआ तो उनके साथ एक खौफनाक वाक़या पेश आया। वो वाक़या ये था कि जब वज़ीर आज़म और उनका वफ़द न्यूयॉर्क से शाही तैयारे में रवाना हुआ तो चंद घंटे बाद ये इतला आई कि इस तैयारे में संगीन नौयत की तकनीकी खराबी पैदा हो गई है। उस वक्त ये तैयारा जो था ये न्यूयॉर्क एयरपोर्ट से खासी दूरी पर था। इस तकनीकी खराबी की वजह से तैयारे का रुख वापस न्यूयॉर्क की जानिब मोड़ दिया गया। इस इतला के बाद न्यूयॉर्क में मलिहा लोदी, पाकिस्तानी कौंसल खाने के दीगर आला अफसरान और पाकिस्तानी सहाफ़ी हंगामी तौर पर न्यूयॉर्क एयरपोर्ट पहुंच गए। ये एक इंतहाई तशवीशनाक सूरत हाल थी, लेकिन वज़ीर आज़म इमरान खान का तैयारा बाहिफाजत वापस न्यूयॉर्क एयरपोर्ट पर लैंड कर गया। अब इस वाक़े के बाद भारतीय मीडिया और कुछ पाकिस्तानी मीडिया आउटलेट्स ने भी ये खबरें चलाना शुरू कर दी कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने तुर्की और मलेशिया के साथ मिलकर जो कॉन्फ्रेंस करवाई थी उस पर सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान सख्त नाराज़ हो गए थे और दरअसल उन्होंने ये हुक्म दिया था कि वज़ीर आज़म इमरान खान जिस शाही तैयारे में सफ़र कर रहे हैं उसे वापस बुला लिया जाए। उसके बाद
وزیر اعظم اگلے دن سعودی ایئر لائن کی عام کمرشل فلائٹ سے سعودی عرب اور پھر پاکستان پہنچے تھے۔ ان اطلاعات کی کبھی بھی تصدیق نہیں ہو سکی کہ کیا واقعی ہی محمد بن سلمان نے اپنا شاہی طیارہ واپس بلا لیا تھا۔ منطقی طور پر یہ بات ناممکن سی لگتی ہے، لیکن اس معاملے پر بڑی بڑی ہیڈ لائن ضرور بنی تھیں۔ اس شاہی طیارے میں نعیم الحق مرحوم بھی وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ موجود تھے۔ میں نے بطور صحافی جب ان سے طیارے میں خرابی کے حوالے سے پوچھا تو انہوں نے تصدیق کی تھی کہ پائلٹ نے طیارے میں خرابی کا اعلان کیا تھا۔ نعیم الحق صاحب کے بقول اس دوران طیارے میں موجود وزیر اعظم کا جو وفد تھا وہ خاصا پریشان تھا، لیکن وزیر اعظم عمران خان پرسکون رہے۔ وزیر اعظم آفس کا ایک آفیسر جو اس طیارے میں موجود تھا اس نے بھی تصدیق کی تھی کہ پائلٹ نے طیارے میں خرابی کا اعلان کیا تھا۔ بہرحال واپس آتے ہیں ان اطلاعات کی جانب جن میں کہا جا رہا ہے کہ سعودی ولی عہد نے نواز شریف کو لندن سے جدہ آنے کے لیے اپنا خصوصی شاہی طیارہ بھیجنے کا فیصلہ کیا ہے۔ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ محمد بن سلمان نے میاں نواز شریف کو سعودی عرب کے دورے کی باضابطہ اور سرکاری دعوت دی ہے۔ اس کے علاوہ یہ دعویٰ بھی کیا جا رہا ہے کہ میاں نواز شریف کا ذاتی عملہ پہلے ہی جدہ پہنچ چکا ہے۔ میاں نواز شریف کی محمد بن سلمان سے باضابطہ ملاقات بھی طے ہو چکی ہے، اور یہ جو تمام دعوے ہیں مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کی جانب سے کیے جا رہے ہیں۔ لیکن اس حوالے سے مشیر داخلہ شہزاد اکبر نے بھی کچھ اہم انکشافات کیے ہیں۔ ایک تو انہوں نے ہماری اس خبر کی تصدیق کی ہے کہ برطانیہ میں نواز شریف کے ویزے کی مدت 18 نومبر کو ختم ہو گئی تھی، لیکن نواز شریف نے برطانیہ میں اپنا قیام بڑھانے کی باضابطہ درخواست دے رکھی ہے۔ ہماری خبر یہ بھی ہے کہ نواز شریف کو 6 ماہ کی ویزا ایکسٹینشن مل چکی ہے۔ اس کے علاوہ شہزاد اکبر نے یہ تصدیق بھی کی کہ میاں نواز شریف کے پاکستانی پاسپورٹ کی میعاد فروری 2021 میں ختم ہو رہی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ایک حیران کن بات بھی کی۔ مشیر داخلہ کا کہنا تھا کہ ان کے پاس بھی یہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ نواز شریف سعودی عرب جا رہے ہیں۔ مشیر داخلہ کا یہ نکتہ خاصا چونکا دینے والا تھا۔ شہزاد اکبر نے یہ بھی بتایا کہ پاکستان نے برطانوی سیکرٹری داخلہ کے سامنے نواز شریف کو ڈیپورٹ کرنے کے حوالے سے چند کلیدی سوالات اٹھائے ہیں، اور اس حوالے سے پاکستان مزید قانونی کارروائی بھی کر رہا ہے۔ اب اس پورے معاملے پر نون لیگ کے رہنما کیا دعوے کر رہے ہیں؟ ایک تو آپ کو بتائیں کہ جب نواز شریف تیسری مرتبہ وزیر اعظم بنے تھے تو اس وقت سعودی عرب نے پاکستان کو $1.5 ارب کی امداد دی تھی۔ بعد میں پتہ چلا کہ بظاہر سعودی عرب نے یہ امداد پاکستان کو اس لیے دی تھی کہ پاکستان یمن جنگ میں اپنی فوج بھیجے۔ نواز شریف اس معاملے پر سعودی حکومت کو گرین سگنل بھی دے چکے تھے۔ تحریک انصاف اس معاملے کو پارلیمنٹ میں لے گئی تھی، اور پھر پارلیمنٹ نے متفقہ طور پر فیصلہ کیا کہ پاکستان کی افواج یمن جنگ کا حصہ نہیں بنیں گی۔ سعودی عرب اس معاملے پر میاں نواز شریف سے سخت ناراض ہو گیا تھا، کیونکہ بہرحال اس وقت وزیر اعظم تو نواز شریف ہی تھے۔ اب نون لیگ کے رہنماؤں کا دعویٰ ہے
کہ سعودی عرب کو معلوم ہو چکا ہے کہ نواز شریف تو یمن جنگ میں پاک افواج کو بھیجنے پر رضامند تھے، لیکن انہیں اس فیصلے سے پیچھے ہٹنے پر مجبور کیا گیا۔ محمد بن سلمان وزیر اعظم عمران خان سے ناراض بھی ہیں، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان فکری طور پر ترکی کے قریب ہیں۔ اس پورے تناظر میں لیگی حلقے یہ دعوے کر رہے ہیں کہ سعودی عرب نے تحریک انصاف کی حکومت گرانے کے لیے نواز شریف کی حمایت کا حتمی فیصلہ کر لیا ہے۔ اب لیگی رہنماؤں کے یہ دعوے اپنی جگہ، لیکن اب تک سعودی حکام کی جانب سے کوئی ایسا اشارہ نہیں دیا گیا کہ نواز شریف کی محمد بن سلمان سے کوئی ملاقات طے ہوئی ہے۔ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان سفارتی کشیدگی کے باوجود اس قسم کی ملاقات کرنا سعودی عرب کے لیے بھی بہت بڑا سفارتی چیلنج ہوگا، کیونکہ اگر ایسا کیا گیا تو اس سے نہ صرف پاکستان اور سعودی حکومتوں کے درمیان شدید بدگمانی پیدا ہوگی، بلکہ پاک افواج اور سعودی شاہی خاندان کا سیکیورٹی اور دیگر حوالوں سے جو ایک خاص قسم کا تعلق ہے وہ بھی بری طرح متاثر ہو سکتا ہے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔